السلام علیکم. آئیے دوستوں, میں آپ سب کو ایک نئی نظم سناتا ہوں, پڑھتا ہوں بطور خاص. لہذا فرمائیں, اے خدا سن لے میری صدا, اے خدا سن لے میری صدا, مجھ کو جام شہادت پلا دیجیے. خدا اے خدا سن لے میری صدا, مجھ کو جام شہادت پلا دیجیے. میں گنہگار ہوں, میں خطاکار ہوں, میں گنہگار ہوں, میں خطاکار ہوں. مجھ کو تو نیک انسان بنا دیجیے. خدا اے خدا سن لے میری صدا, مجھ کو جام شہادت پلا دیجیے. دوستو جدھر دیکھیے ادھر نفرت کی آگ بھڑک رہی ہے, کبھی گائے کے نام پر تو کبھی لوگ جہاد کے نام پر لوگوں کو بے رحمی سے مار کر ان کو آگ کے حوالے کر دیا جاتا ہے. نہ جانے کیا ہو گیا ہے میرے ہندوستان کو. آپ سب نے بھی دیکھا ہوگا پچھلے دنوں راجستھان کے ایک بے قصور مسلمان کو, جس کا نام افراز الخان تھا, اس کو لب جہاد کا جھوٹا بہانہ لے کر ایک بھگوا آتنکی نے پہلے خنجر سے مارا, پھر اس کے بدن پر پیٹرول ڈال کر اس کو کے حوالے کر دیا. اس کے پہلے عمر خان کو گائے کے نام کا جھوٹا بہانہ لے کر مارا گیا. میں بند حاضر کرتا ہوں بطور خاص. زہر نفرت کا سب کو پلایا گیا, زہر نفرت کا سب کو پلایا گیا, بے وجہ گھر ہمارا جلایا گیا, بے وجہ گھر ہمارا جلایا گیا. ہو وہ اخلاق پہلو یا حافظ جنید, گائے کے نام پر سب کو مارا گیا. بے گناہوں کا ہے قتل جس نے کیا, بے گناہوں کا ہے قتل جس نے کیا, دردناک ان کو مولا سزا دیجیے. خدا اے خدا سن لے میری صدا, مجھ کو جام شہادت پلا دیجیے. دوستو دکھ تب ہوتا ہے جب ہمارے ہی قوم کے کچھ رہبر خود کو مسلمانوں کا ہمدرد اور مسیحا بتاتے ہیں, اور دن رات الگ الگ سرکاروں کے تلوے چاٹ کر اپنی جھولی بھر رہے ہیں. کسی کا نام لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنے آس پاس کے علاقوں میں دیکھے گا آپ کو ایسے تمام چہرے مل جائیں گے. مسلمانوں میں آپ سے نم آنکھوں کے ساتھ ایک بات کہنے جا رہا ہوں, کسی بھی تلوے چٹو اور قوم کے جھوٹے مسیحا سے اپنا غم سنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک اللہ سے فریاد کرنا, نمازوں میں گڑ گڑا کر اپنے دکھ سے خوشی سے بیان کرنا, انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. میں بند حاضر کرتا ہوں بطور خاص. اللہ فرمائے, چاک دامن میں اپنا دکھاؤں کسے, چاک دامن میں اپنا دکھاؤں کسے, ظلم کی داستان میں سناؤں کسے, پیارے بچوں کو خنجر سے مارا گیا, درد دل اپنا سب میں بتاؤں کسے, تر بتر گئے لہو سے یہ میرا بدن, تر بتر گئے لہو سے یہ میرا بدن. اب تو ظلم و ستم کو مٹا دیجیے. خدا اے خدا سن لے میری صدا,
मुझको जामे सा शहादत पिला दीजिए। दोस्तों एक मासूम बच्चा अपने परवरदिगार से रोकर ये फरियाद कर रहा है कि ऐ मेरे मौला, इस दुनिया से फिरौनियत का खात्मा कर दे, और होगा इंशाअल्लाह जल्द ही होगा। कुदरत के हाथ देर है अंधेर नहीं। मुसलमानों बस आप सब से एक गुजारिश करता हूँ कि फिरका परस्ती के माहौल से निकल जाइए, एक इस्लाम के प्लेटफॉर्म पर खड़े हो जाइए। मैं बंद हाजिर करता हूँ बतौर खास कि दौर कहरों गजब के ये कब जाएंगे, दौर कहरों गजब के ये कब जाएंगे, आसमां से अबाबील कब आएंगे, आसमां से अबाबील कब आएंगे। एक फिर उन्होंने सर उठा सर कुचलने को मुँह साब कब आएंगे, कतल बर्मा के मुस्लिम का जिसने किया, कतल बर्मा के मुस्लिम का जिसने किया, पाक में आप उनको मिला दीजिए। खुदा ऐ खुदा सुन ले मेरी सदा, मुझको जामे शहादत पिला दीजिए। धर्म के नाम पर जिनको मारा गया, चैन की नींद उनको सुला दीजिए।